आओ देखें मुकद्दस कलाम में से लूका तबीब की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान 14वां बाब 25वीं आयत से मैं आपके लिए पढ़ूंगा। 25वीं आयत से लेकर 30th वर्स तक हम देखेंगे। द गॉस्पेल ऑफ लूक चैप्टर 14 वर्सेस 25 to 30। आओ देखें 25 से हम पढ़ेंगे 30वीं आयत तक। जब बहुत से लोग उसके साथ जा रहे थे तो उसने फिर कर उनसे कहा, अगर कोई मेरे पास आए और अपने बाप और माँ और बीवी और बच्चों और भाइयों और बहनों बल्कि अपनी जान से भी दुश्मनी न करे तो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। जो कोई अपनी सलीब उठाए और मेरे पीछे ना आए वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। क्योंकि तुम में ऐसा कौन है कि जब वो एक बुर्ज बनाता है तो पहले बैठकर लागत का हिसाब ना कर ले कि आया मेरे पास उसके तैयार करने का सामान है या नहीं। ऐसा ना हो कि जब न्यू डालकर तैयार ना कर सके तो सब देखने वाले ये कहकर उस पर हंसना शुरू करें कि इस शख्स ने इमारत शुरू तो की मगर तकमील न कर सका। 30वीं आयत, या कौन ऐसा बादशाह जो दूसरे बादशाह से लड़ने जाता और पहले बैठकर मशवरा ना कर ले कि आया मैं 10,000 से उसका मुकाबला कर सकता हूं या नहीं, जो 20,000 लेकर मुझ पर चढ़ आता है। ये 31वीं आयत है, बट 30वीं आयत तक हमारा आज का पैगाम है। मुकद्दस कलाम की पढ़े सुने समझे और कबूल किए जाने पर खुदा की बरकत। सब कहें आमीन। पैरवी की कीमत, यीशु मसीह के अगर पीछे चलना है तो आपको कीमत लागत का हिसाब होना चाहिए, ठीक है, उसका आपको हिसाब होना चाहिए। आज इस मौजू पर हम सीखेंगे। बाइबल की हिस्ट्री देख लें आप कि जिन लोगों ने भी खुदा का हुक्म माना, खुदा उनसे हम कलाम हुआ, उन्होंने खुदा के हुक्म की तामील की, उन्हें दुखों में से गुजरना पड़ा। अब्राहम के बारे में लिखा है कि अब्राहम जो था वो खुदा का दोस्त था। ये एजाज़ात प्रिविलेजेस सब लोगों को नहीं मिले। आज तमाम अहले यहूद और मसीही और दूसरे भी कुछ अदियान जो अपने आप को अब्राहम की नस्ल से मंसूब करते हैं और वो फख्र महसूस करते हैं कि हम मुकद्दस अब्राहम की नस्ल से, हम उसकी औलाद हैं, और बतौर मसीह हमारा भी ये एजाज है कि अब्राहम हमारा रूहानी बाप है। आमीन। लिखा है खुदावंद का हर एक सुखन उसे आजमाता रहा। जितने भी लोग बुलाए गए खुदा की तरफ से, खुदा ने उन्हें खिदमत के लिए बुलाया, खुदा ने उनके साथ कलाम किया, वो आजमाए गए। अगर कोई ये कहे खुदा मुझसे हम कलाम हुआ है और वो आजमाया नहीं गया तो फिर वो झूठ बोलता है। मुकद्दस हस्तियां बाइबल मुकद्दस ओल्ड टेस्टमेंट में, इवन नए नामे में भी मुकद्दस मरियम के साथ खुदा का फरिश्ता आता है और खुदा का पैगाम उससे देता है कि खुदा ने तुझे चुन लिया है। इस पर मैंने पैगाम दिया था, खुदा ने मुकद्दसा मरियम ही को क्यों चुना? क्योंकि उसने खुदा को कहा यस लॉर्ड। बोले मेरे साथ, ये जो खुदा को यस कहने वाले लोग हैं ये खुदा को बहुत ज्यादा पसंद है। और मुकद्दसा मरियम की शान में जोरदार तालियां बजाएं। क्योंकि बेशुमार लोग खुदा को ना करते हैं, खुदा की मर्जी के लिए दुआएं तो करते हैं, लेकिन जब खुदा कहता है ना ये बात तुझे करनी है, ये काम तुझे करना है, फिर पीछे स्टेप बैक हो जाते हैं। खुदा जिससे भी हम कलाम हुआ है वो आजमाया गया है। जिस दिन मरियम ने कहा था ना
मुकद्दसा मरियम ने क्या कहा था? मैं खुदावन की बंदी हूं, मेरे लिए तेरे। तो उसी दिन से मुकद्दसा मरियम के चैलेंज, मुसीबतें, दुख शुरू हो गए थे। तो इसलिए जिन जिन लोगों से, जिन हस्तियों से खुदा ने कलाम किया, वो आजमाए गए। आमीन। वो उन्होंने पैरवी की, फिर कीमत भी अदा की। यूसुफ के बारे में देखें, वो चुपके से छोड़ना चाहता था, खामोशी के साथ, लेकिन वो मुकद्दसा मरियम को बदनाम नहीं करना चाहता था। ये होता है रूहानी म्यार ईमानदारों का कि वो किसी को बदनाम ते ਅਸੀਂ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਲੁਤਰਾਪਨ ਨਾ ਕਰ ਲਈਏ, ਗੱਲ ਮਸ਼ਹੂਰ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕਰ ਦਈਏ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਐ ਜਿਵੇਂ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਮ ਹੁੰਦੀ। ਕਈ ਲੋਗੋਂ ਕੀ ਆਪ ਆਦਤ ਦੇਖੇ, ਉਹ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਦੁਪਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ 5-10 ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਮਸ਼ਹੂਰੀ ਨਾ ਕਰ ਲੈਣ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐ ਜਿਵੇਂ ਨਾ ਪਾਣੀ ਹਜ਼ਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੇ ਨਾ ਰੋਟੀ ਹਜ਼ਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਰਨਗੇ तो फिर ही इस पास आएंगे। लेकिन वो ईमानदार, वो मुकद्दसीन जो यूसुफ की तरह किसी को बदनाम नहीं करते, हमें उन्हें सलूट पेश करना चाहिए। सब कुछ जानते हुए भी ये आसान है लोगों के बारे च गल्लां करना, लेकिन अपने बारे च गौर करना है मुश्किल काम है। जिस शख्स के साथ खुदा ने कलाम किया है वो आजमाया गया है, उसे पैरवी की कीमत अदा करनी पड़ी है। और जो टेक्स्ट आपके लिए तिलावत किया गया है, उसमें खुदावंद यीशु मसीह ये तालीम दे रहे हैं अपने शागिर्दों को। अब कुछ लोग कहते हैं कि यीशु मसीह की तालीम तो नाकाबिले अमल है, इस पर कौन अमल करेगा? लिखा है इस पर उसके शागिर्दों में से बथेरे उल्टे फिर गए और उसके साथ न रहे, क्योंकि वो अपने दिल में कहते थे ये तालीम तो नागवार है, इस पर कौन अमल करेगा? आज भी बेशुमार जो लोग हैं वो यही समझते हैं कि यीशु मसीह की तालीमात तो बहुत मुश्किल है। अच्छा, कई कहते हैं जी फजल बड़ा आसान है, शरीयत औखी सी। और भाई शरीयत च ते तुसी कुर्बानी दी, चंदा दिता, माल पानी लाया तो काम सीधा। लेकिन मसीहत में, फजल में ऐसा नहीं है, इसमें आपको अपना आप भी देना पड़ता है। जुम्मे वाले दिन ही हम सीख रहे थे ना कि पुराने हित में तो बकरों और बछड़ों और बैलों का खून बहाया जाता था, कुर्बानियां दी जाती थी। अब हमें अपनी ख्वाहिशों को कुर्बान करना है। तो दसो शरीयत सौखी है कि फजल सौखा है? ये मुश्किल है, लेकिन ये नहीं कि इस पर अमल नहीं हो सकता है, क्योंकि जो इंसान से नहीं हो सकता वो खुदा से हो सकता है। जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूं। थैंक यू बेटा। हम खुदा के कलाम की पैरवी कर सकते हैं, हम खुदा के अहकाम की, उसकी शरीयत की, उसके अहकामात और उसके कवानीन की पैरवी कर सकते हैं। अब कुछ लोग ये समझते हैं कि ये कैसे मुमकिन है कि रिश्तों को छोड़ दिया जाए, है ना? हैरान कुन बात है ना। 26वीं आयत में लिखा है, अगर कोई मेरे पास आए और अपने बाप और मां और बीवी और बच्चों और भाइयों और बहनों, बल्कि अपनी जान से भी दुश्मनी न करे, तो मेरा शागिर्द है ना। ये आम अंडरस्टैंडिंग में तो ये बड़ा मुश्किल लग रहा है, लेकिन जो की है ना वो आज मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा, ताकि आप आसानी से समझ सकें कि हम खुदा के अहकामात, उसकी शरीयत, वो ग्रेस है, वो ओल्ड टेस्टामेंट है या न्यू टेस्टामेंट है, हम उसकी पैरवी कर सकते हैं। हालेलुया। हम उसकी पैरवी कर सकते हैं। ये काबिल अमल है। जो 26वीं आयत मैंने अभी आपके सामने रखी है, इस का जो कॉन्टेक्स्ट है वो क्या है? इसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि एक आदमी यीशु मसीह के पास आता है
وہ کہتا ہے کہ میں تیری پیروی تو کرنا چاہتا ہوں، لیکن تو مجھے اجازت دے کہ میرا باپ مر گیا ہے، میرا باپ مر گیا ہے، میں اسے دفن کر کے واپس آتا ہوں، پھر میں تیرے ساتھ تیری خدمت کروں گا۔ یسوع مسیح کی سٹیٹمنٹ سنیں، خدا یسوع نے کہا مردوں کو ان کے مردے دفن، جڑا مر گیا وہ بھی مردہ ہے، وہ تے جسمانی مردہ ہے، تے جنہاں نے دفن کرنا وہ روحانی مردے نے۔ مردوں کو حالانکہ مردے نو دفن، لیکن یسوع سمجھانا کیا چاہ رہے ہیں کہ جو مر گیا ہے وہ جسمانی مرا ہوا ہے، اور جو دفن کرنے والے ہیں یعنی وہ بھی مردہ ہے، تے جڑے انہوں دفن کرنے والے نے اور روحانی طور تے مردے نے۔ تو میرے پیچھے چل۔ اب اس میں بات کیا ہے؟ شریعت کیا کہتی تھی؟ شریعت یہ کہتی تھی کہ جو پہلوٹا ہوتا تھا اسے میراث میں سے 2 گنا دیا جاتا تھا، 2 حصے ملتے تھے۔ کنے؟ ساڑھے تے ہے نا بھی جڑا سب تو چھوٹا ہے وہ بچارا سامدہ ماں پیو نو، شریعت میں ایسے نہیں تھا۔ شریعت میں جو بڑا ہوتا نا پہلوٹا، وہ ماں باپ کو سنبھالتا تھا، وہ باقی بچیاں بھی اپنے گھر چلے گی، باقی بھائی بہن اپنی شادی کرے، اپنی فیملی میں سیٹلڈ ہو گئے، لیکن جو پہلوٹا ہوتا تھا اس سے جائیداد میں سے میراث میں سے کیا ملتا تھا؟ تو اسے 2 گنا کیوں ملتا تھا؟ کیونکہ جو ماں باپ کا حصہ ہوتا تھا وہ بھی، تو اس لیے چھوٹا نہیں سنبھالتا تھا، پہلوٹا سنبھالتا تھا۔ اب یہ جو شخص یسوع کے پاس آتا ہے اسے کہتا ہے کہ میرا باپ مر گیا ہے تے کام سیدھا ہو گیا ہے، ہوں ذرا کوئی مال پالی جمع کر لین دے، چونکہ بٹوارا ہو جائے گا تے مینوں حصہ مل جانا ہے، تے جدوں اپنے کول پیسے آ گئے تے پھر منسٹری تے آپا کرنی ہے۔ تے کئی اسی طرح ہی سوچتے ہیں کہ پیسے آ جان گے، وسائل آ جان گے، کوئی دروازہ کھل گیا تے آپا منسٹری شروع کر دینی، نہ کھلیا تو پھر نہیں کرنی۔ یہ کیسی منسٹری ہے بھائی جو وسائل آنے سے کی جاتی ہے؟ اس کا تعلق وسائل سے نہیں ہے، اس کا تعلق وفاداری سے ہے۔ آپ وفادار رہیں، خدا آپ کو وسائل دیتا جائے گا۔ اب وہ کہتے ہیں مجھے اپنا باپ دفن کرنے دے۔ یسوع یہ نہیں کہہ رہا کہ تو اپنے باپ کو دفن نہ کر، اس سے مراد کیا تھا؟ اس سے مراد یہ تھا کہ خداوند یسوع سے کہہ رہے ہیں کہ تو اس دولت پر بھروسہ کر رہا ہے جو تجھے میراث میں ملی ہے، جبکہ تیری میراث تو تیرے سامنے کھڑی ہے۔ یسوع مسیح ہمسیلف، لاویوں کیوں کہا گیا تھا کہ لاوی کھیت میں کام نہ کرے؟ 11 قبیلوں کو ان کا میراث کا حصہ ملا، انہیں زمینیں ملیں، انہیں فصلیں ملی، انہیں کھیت ملے، انہیں سب کچھ ملا۔ لاویوں کو خدا نے کیوں کہا تھا؟ کیونکہ لاوی خدا کے تھے، اور جو کچھ خدا کا ہے وہ لاویوں کا ہے۔ آج بھی بے شمار لوگ پیروی تو کرنا چاہتے ہیں لیکن اس پر بھروسہ، ہم ماضی دینے کے لیے تیار ہیں کیونکہ ماضی بھی گناہوں سے بھرا ہوا ہے، گندگی سے، ناپاکی سے، پلیدگی سے، بیوقوفیوں سے، نادانیوں سے، بدکاریوں سے، شراب سے، میں نوشیوں سے، نشے سے، مار کٹائی سے، دھوکہ دہی، فریب سے ماضی بھی بھرا ہوا ہے۔ وہ دینے کے لیے تیار ہے اور حال بھی دینے کے لیے تیار ہے، کیونکہ سٹل کئی لوگ گناہوں میں آج بھی زندگی بسر کر رہے ہیں، لیکن لوگ اپنا مستقبل دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ شخص جو کہتا ہے میں اپنے باپ کو دفن کر رہا ہوں پھر آ کر تیری پیروی کروں گا، وہ در حقیقت اس دولت کی طرف دیکھ رہا ہے جو بٹوارے میں اس کو ملنے والی ہے، وہ اس حصے کی طرف دیکھ رہا ہے، وہ اس میراث کی طرف دیکھ رہا ہے جو بٹوارے میں اسے ملنے والی ہے، جو اس کے سامنے کھڑا ہے،
جس کے بارے میں مقدس پالوس رسول کہتے ہیں یسوع مسیح کل آج بلکہ اب تک یکساں ہے. ہلیلویا. جو ہمارے ماضی، ہمارے حال اور ہمارے مستقبل کو سنوارنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ اس کی طرف نہیں دیکھ رہا. یسوع مسیح اسے یہ سکھا رہے ہیں کہ میں تیرے سامنے تیرا مستقبل ہوں. ہم یہ تو کہتے ہیں کہ ہم اس کی پیروی کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہم اس کی پیروی کے لیے قیمت ادا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اب ایک اور پوائنٹ، ایک اور نقطہ. یہاں پر وہ فرماتا ہے 26ویں آیت میں، اگر کوئی میرے پاس آئے اور اپنے باپ اور ماں اور بیوی اور بچوں اور بھائیوں اور بہنوں بلکہ اپنی جان سے بھی دشمنی نہ کرے تو میرا شاگرد. یہ بہانے بازوں کی بات ہو رہی ہے. کن کی؟ بہانے باز جو ہیں. ہمارے پاس بے شمار بہانے ہیں. میں نے بارہا اپنے پیغامات میں یہ بات سکھائی کہ دنیا گناہ کے لیے، ظلم کے لیے بہانے بتا دیتی ہے. گناہ کرندہ، ظلم کرندہ بہانہ تو انہوں نے آندا ہے، لیکن گناہ سے بچنے اور ظلم نہ کرنے کا کوئی بہانہ نہیں آتا لوگوں کو. یو فالو می؟ میری بات کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں کہ لوگ گناہ کے لیے، ظلم کے لیے، زیادتی کے لیے کوئی نہ کوئی عذر ضرور پیش کرتے ہیں کہ جی اے وجہ تو میں پٹھا کام کیتا، میں کی کرتا جی، میں کہاں جاتا جی. او بھائی، ساری دنیا کرپشن کر کے سامنے نہیں آئی، سب لوگ بے ایمانی کے ساتھ اوپر نہیں آئے. خدا ہمیشہ اپنے لیے نیک اور اچھے لوگوں کو جو بقیہ ہے بچا کر ضرور رکھتا ہے. ایلیا نے بھی کہا تھا میں اکیلا بچا ہوں. کئی بار سانوں بھی ایویں لگتا پورے محلے چ میں ہی راست باز ہاں، میں ہی نیک، میں ہی ہولی ہولی ہوں، باقی سارے نپاک ہی نے. نو، خدا اپنے لیے ضرور نیک اور اچھے لوگوں کو بچا کر رکھتا ہے. غاروں میں خدا نے ان کی پرورش کی تھی. ہر جگہ خدا کے نیک بندے آپ کو مل جائیں گے. ہر جگہ، ہر قوم میں آپ کو اچھے لوگ مل سکتے ہیں. اس سے مراد ہے بہانے کرنے والے. کون سے؟ کئی دفعہ رشتوں کو ہم بہانہ بنا لیتے ہیں. ہم اپنی ہیلتھ کو، اپنے جذبات کو، اپنی ضرورتوں کو، اپنے معاملات کو بہانہ بنا کر کہتے ہیں. یہاں پر اپنی جان کا بھی ذکر ہے کہ ہم چیزوں کو بہانہ بنا کر پیش کرتے ہیں، ہم رشتوں کو بہانہ بنا کر پیش کرتے ہیں، ہم اپنے ماں باپ کا ذکر کرتے ہیں، بیوی بچوں کا، بہن بھائیوں کا، رشتہ داروں کا، یہاں تک کہ اپنے بہانے بنا لیتے ہیں کہ اے وجہ جدی ہے تو میں نے خدمت کر رہا ہوں، تھوڑا کام ٹھیک ہو جائے پھر کراں گا. اور میں اکثر یہ بات کہتا ہوں، حالات نہ کبھی ٹھیک تھے، نہ ٹھیک ہیں، اور نہ کبھی. ایماندار کے چیلنج اس گناہ بری دنیا میں ہمیشہ قائم رہتے ہیں. ایک وقت آئے گا جب ہم آسمان پر چلے جائیں گے، پھر یہ سارے چیلنج ہماری زندگی سے ختم ہو جائیں گے. لکھا ہے وہاں پر، وہ ہماری آنکھوں کے سب آنسو اس زمین تے رونا دھونا لگا رہنا ہے. اس لیے پریشان نہ ہوا کریں، فقط اس پر بھروسہ کریں. آج صبح یہی پیغام تھا، خوف نہ کر اور اعتقاد رکھ. خوف نہ کر اور اعتقاد رکھ. آج صبح یہ تھی بات جو شاعر کی بابت تھی. یسوع کی پیروی کے لیے دکھوں میں سے گزرنا. برج کا بھی ذکر ہے یہاں پر کہ جب کوئی برج بناتا ہے، یعنی ٹاور، لاگت کا حساب لگانا ضروری ہے. جنگ کے لیے گھوڑا تو تیار کیا جاتا ہے، مگر فتح، جی ہاں جی. اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ آپ نے آغاز کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ یہ مشکل ہوتا ہے. پہلا قطرہ جسے آپ کہتے ہیں کہ پہلا قطرہ بننا مشکل ہے. ہم یہ کہتے کہ تو اگے جا، نہیں تو کر. کسی نے دعا لکھی نا، دعا لی نہیں، یہ کہہ دو. وہ کہتا انہوں کہہ دو، وہ کوئی دے آ جاوے. پہلا قطرہ بننا مشکل ہے.
اگر آپ آغاز کریں گے، اگر آپ شروعات کریں گے، ہو سکتا ہے کہ آپ کی شروعات کمزوری میں ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ نے جو پہلا ہدیہ دیا وہ بہت چھوٹا ہے، ہو سکتا ہے جو پہلی ہدایت آپ لے کر آئے ویری لٹل، بہت تھوڑی ہے، لیکن ایک وقت آئے گا کہ خدا جب آپ کی وفاداری دیکھے گا تو خدا آپ کو اپلفٹ کرے گا۔ بائبل کی ہسٹری دیکھ لیں، چرچ ہسٹری دیکھ لیں کہ جن جن لوگوں نے خدا کے لیے آغاز کیا ہے، بیج بویا ہے، خدا نے انہیں سرفراز کیا ہے۔ آمین۔ تو لاگت سے مراد یہاں یہ بھی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ہر ایک چیز سے بڑھ کر اول درجہ خدا کو دے۔ ہلیلویا۔ پہلا درجہ کس کا ہونا چاہیے؟ جی بولے ذرا۔ ہاں، ایوب کی زندگی سے آپ سیکھ سکتے ہیں۔ اسی تے اول درجہ دینے نا بھی اپنی بیوی، بچے، بہن بھائی، رشتہ دار، ناتے دار، جو ہیومن بینگ ہماری سوچ ہے، کیا ہے بچے چتے میری جان ہے، اے بیٹی چتے میری جان ہے، اے میرے پتر چتے میری جان واسدی ہے نا، کہتے ہیں نا جذباتی ہو کر، ہیومن بینگ ایسی گفتگو ہم کرتے ہیں، اٹس اوکے۔ لیکن یہاں پر جو انڈرسٹینڈنگ ہے لاگت کی وہ یہ ہے کہ آپ کی زندگی میں جو اول درجہ ہے، جو فرسٹ پریورٹی ہے، جو پہلا مقام ہے، جو سب سے اوپر ٹاپ آف دا لسٹ پرسنالٹی اور ہستی آپ کی زندگی میں ہے، وہ آپ کا خدا ہونا چاہیے۔ باقی چیزیں بعد میں آتی ہیں، ترتیب وار آتی ہیں۔ خدا ہے، آپ کی بیوی بچے ہیں، آپ کے ماں باپ ہیں، آپ کے رشتہ دار ہیں، آپ کے دوست ہیں، آپ کے نیبرز ہیں، ارد گرد کی قومیں ہیں، یہ ساری بعد میں آتی ہیں۔ لیکن خداوند یسوع مسیح یہ ٹیچ کر رہے ہیں شاگردوں کو کہ تمہاری زندگی میں جو اول درجہ ہے، وہ فرسٹ پریورٹی جو ہے، وہ تمہارا خدا ہونا چاہیے۔ یہ سکھانا چاہ رہے ہیں۔ لاگت سے مراد یہ بھی ہے۔ کلام میں لکھا ہے اگر خداوندی گھر ہے نا، یعنی اگر آپ محنت بھی کر رہے ہیں، اگر آپ اسٹرگل بھی کر رہے ہیں، اس پر پہلے بھی میں نے بتایا تھا کہ خدا آئیڈیا دیتا ہے۔ God gives an idea۔ خدا کیا کرتا ہے؟ خدا مستری تو نہیں بھی آ کے تڑنا دیہڑیاں لائے گا، اس طرح تو نہیں نہ ہونا کہ جی تہاڈا گھر بنا دیا تو خدا آپ وہی بنا کے گیا ہے۔ نو، ایسے نہیں ہوتا۔ خدا آپ کو آئیڈیا دیتا ہے، خدا آپ کو سوچ دیتا ہے، خدا آپ کو وسائل دیتا ہے، خدا دروازے کھولتا ہے، خدا پروویژن کرتا ہے، خدا فیور جاری کرتا ہے، گھر بھی بن جاتا ہے اور ضرورتیں بھی پوری ہو جاتی ہیں، دروازے بھی کھل جاتے ہیں اور سب کچھ مہیا ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ نے اول درجہ خدا کو دیا ہے۔ لاگت سے مراد یہ بھی ہے، اگر خداوندی گھر نہ بنائے تو بنانے والوں کی محنت، ہاں جی، خدا پر بھروسہ کیجئے۔ نیو ڈال کر، کیا لکھا ہے؟ نیو ڈال کر، بنیاد رکھی اس نے لیکن خدا پر بھروسہ نہیں کیا، اور پھر بعد میں لوگوں نے اس کا مذاق اڑایا۔ اب حاصل کلام کیا ہے ہمارے لیے؟ حاصل کلام یہ ہے کہ آپ محنت کریں، اسٹرگل کریں۔ کلام فرماتا ہے کہ محنتی کا ہاتھ اس سے دولت مند بناتا ہے۔ آپ ہارڈ ورکر ہوں، یہ بہت ضروری ہے، لیکن آپ اپنی محنت پر تکیہ نہ کریں، آپ فکر نہ کریں، آپ بھروسہ کریں۔ بے شمار لوگ فکر کرتے ہیں، بھروسہ نہیں کرتے۔ ہم نے خدا پر بھروسہ کرنا ہے۔ تو اس جگہ پر خداوند یہ سکھا رہے اپنے شاگردوں کو کہ کسی رشتے کو بہانہ نہ بناؤ، کسی رشتے کو آڑے۔ کئی دفعہ جیسے سنڈے میں بھی آپ نے دیکھا ہے کہ اتوار کے روز کئی دفعہ آپ چرچ آ رہے ہوتے ہیں تو پرانے ٹک بوئے دے ہوتے ہیں،
ਤੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬ੍ਰੇਕਾਂ ਪਿੱਛੇ ਬੈਕ ਗੇਅਰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਅਗਲੀ ਬਾਤ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛੀਦਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਬਹਾਨਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ, ਜੀ ਨਿਕਲਣ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ ਸਾਂ ਤੇ ਉਹ ਪ੍ਰਾਹੁਣੇ ਆ ਗਏ, ਉਹ ਫੁੱਫੀ ਆ ਗਈ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ, ਹੈ ਫੁੱਫੀ ਆ गई सी। भाई आप फुफ्फी को बच्चों समेत चर्च में भी ला सकते हैं कि आओ जी हम मिलकर खुदा की प्रोसेस करते फिर वापस आ जाएंगे। यीशु मसीह ये सिखाना चाह रहे हैं कि किसी रिश्ते को खुदा से ऊपर दर्जा ना दो, बहाने ना बनाओ। हमारी जिंदगी में बहुत दफा रिश्ते बहाने होते हैं, बच्चे, फैमिली, आपका शोहर, आपकी बीवी, आपके दोस्त, आपके फ्रेंड्स, आपके नेबर्स। आप कहते मैं जी वो फलां काम में मसरूफ हो गया था। खुदावंद यीशु ने ये टीचिंग दी है, जो कैसर का है कैसर को दो, जो खुदावंद का है। क्या सिखाया था खुदावंद ने? सिक्के ऊपर सिक्का था, जैसे हमारे सिक्के के ऊपर हजरत कायदे आजम की, आपको पता है वो छवि बनी होती है, तो जो सिक्का था उसके ऊपर कैसर की तस्वीर थी। कैसर जो बादशाह था, और लोग उस वक्त जो बादशाह होता था वो माबूद भी होता था। जैसे जापान के लोग आज भी जो उनका बादशाह होता है वो उनका माबूद भी होता है, वो उनका खुदा भी है। लेकिन बाइबल में ऐसा नहीं है। बाइबल बताती है कि हमारा खुदावंद, हमारा खुदा बादशाहों का बादशाह है, वो खुदावंदों का खुदावंद है। हालेलुया। खुदावंद यीशु ने क्या कहा? जो कैसर का है, सिक्का पकड़ा और सिक्के पर उनसे पूछा तस्वीर किसकी है? उन्होंने कहा कैसर की। किसकी? जो राइजुल वक्त था, जो उस वक्त लोगों के नजदीक कैसर जो था वो गॉड था, वो लॉर्ड था। आप जानते हैं यीशु मसीह की बाबत कि वो हमारा खुदावंद, बल्कि खुदावंदों का खुदावंद। और जब फिलिपी शहर में पौलुस रसूल ने टीचिंग दी, तो उनको ये टीचिंग दी कि कैसर खुदावंद नहीं है। हर एक जुबान इकरार करे कि यीशु मसीह खुदावंद है। कैसर खुदावंद नहीं है, यीशु खुदावंद है। तो खुदावंद यीशु ने क्या कहा? सिक्के के ऊपर तस्वीर किसकी है? और खुदावंद ने कहा इंसान किसकी सूरत पर बना है? सिक्के पर किसकी तस्वीर? ये किसकी तस्वीर? ये कैसर का है, यानी सिक्का, ये उसे दे दो, ये खुदावंद का है, ये खुदावंद को दे दो। आप खुदावंद के हैं, आप खुदावंद की छवि पर हैं, आप खुदावंद के हैं। इसलिए किसी रिश्ते को, किसी नाते को, किसी ताल्लुक को, किसी दोस्ती को बहाना बनाकर खुदा को दूसरा दर्जा ना दे। ये नहीं खुदावंद ने कहा कि घर छड़ के तुसी निकल जाना किते। नो, कलाम में ये भी लिखा है कि जो अपने घर ही का बंदोबस्त नहीं कर सकता वो कलीसिया की, है ना, अपनी फैमिली का भी ख्याल रखें, लेकिन अव्वल दर्जा खुदा को दें। किसी रिश्ते को अपनी और खुदा के दरमियान हाइल ना होने दें। एक खादम के बारे में मैं पढ़ रहा था, बरतानिया में था, वो नौजवान था, जबरदस्त खिदमत कर रहा था। तो उसकी गवाही मैंने किताब में पढ़ी, हो सकता है मैं सही तरह बयान ना कर सकूं, लेकिन बट स्टिल समथिंग इन माय माइंड। वो एक दिन दुआ कर रहा था तो खुदा ने कहा मुबारक को तूने बुत परस्ती शुरू कर दी। क्या? वो हैरान हो गया कि खुदावंद मैं तो तेरी परस्तिश करता हूं। उसने कहा नहीं, तू फलां लड़की में दिलचस्पी रखता है, अब मैं तेरा मबूद नहीं। वो लड़की हर वक्त तेरे जहन में रहती है, क्योंकि जब हम किसी भी रिश्ते को अपने खुदा से ज्यादा अहमियत देते हैं वो हमारे लिए बुत बन जाता है। वो आपकी मंगेतर,
آپ کی بیوی، آپ کے بچے، آپ کے رشتے ناتے بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ اپنی وائف سے محبت کریں، بچوں سے پیار کریں، خاندان سے، رشتہ داروں سے، ماں باپ سے، دوستوں سے، لیکن کسی چیز کو اپنے اور خدا کے درمیان ہرڈل نہ بننے دیں، رکاوٹ نہ بننے دیں۔ آپ کی زندگی میں اول درجہ خدا کا ہونا چاہیے۔ آؤ جھکیں اور اسے کہیں خداوند میں پیروی کی قیمت ادا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تھینک یو لارڈ۔